السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى ولا يدر الله شيئا إلا نفسه. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الزلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا
يهدي القوم الكافرين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحد حتى أكون أحب إلي من ولده ووالده والناس أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا يا ستار العيوب يا ستير العيوب استر عيوبنا. اللهم تمم تقاصرنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا. اللهم اغفر ذنوبنا كلها أولها وآخرها، إفقها وجلدها، سرها وعلانيتها، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر ولوالدينا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا من جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والحاضرين والغائبين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. سٹھا گمراہ گمت چم دل بناؤں خدایا دل کو نئی قابل بناؤں. سٹھا گمراہ گمت چم دل بناؤں دنیا نال ولتی میں خدایا خیال آخرت در دل بناؤں. چھو دنیا نال ولتی میں خدایا در دل بناؤں. سٹھا گم را گم چم دل بناؤں خدایا دل کو نئی قابل بناؤں. بناؤں ونس مولا دل بناؤں خدایا دل کو نئی قابل بناؤں. پھسے مس ناؤ چمن آول نسی ستوفان
نسيمه سهل بنا وما حسيمه ناو شمز أول نسي ستوفا نسيمه سهل بنا وما ستا غم را غم تشم دل بنا وما خدايا دل كني قبل بنا وما غم تشم س نفس أما رسب تابي سوان اطمنان كوي حامل بنا وما غمت شس نفس أما رسب تابي سوان اطمنان كوي حامل بنا وما بمحروم بصارت شسك دايا بصيرت جلوه مزبنا وما ستا غم را غم تشم دل بنا وما خدايا دل قابل بنا وما دلوا هجلايا ناد مولا سپنی فضل ونی آمل بنا وما دلوا هجواني لايا ناد مولا سپنی فضل ونی آمل بنا وما ستا غم را غم چس دل بنا وما خدایا دل کنی قابل بنا وما آمین یا رب العالمین شکر و سپاس حمد و ثنا تمام تعریف یمن سارنی چیزن ہند حقدار چھ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ مالک اقدائی اس پروردگار چھ خالق ارض و سماوات اس پروردگار چھ یسن کان سادن وول یسن کان نگہبان یسن کان یپرسن وول پھلونس کیاز دیتت زیادت تو پھسونس کیاز سوزت کم یل خوش چھس گسن تیچا دولت چھ قارونس دیون خزان چن خزان چ کوز شیون کھچرن پٹ سارن یل خوش چھس گسن نن وور چ پکناون موسی علیہ الصلوۃ والسلام یل خوش چھ گسن پروردگارس وقت کس پیغمبرس چھ پرورش کرناون نمرود سند گرے ظالم بادشاہ سند گرے اور یل خوش چھس گسن خضر دلن پہ چھ مبارک تراناون حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل خوش چھس گسن جاؤ حشمت پراپرٹی چھ دیون ابو جالس ابو لہبس عتباس شیباس ولید بن مغیراس یل خوش چھس گسن رت وادن چھن سونگی دزن تت حجرس مز
یت حجرہ خاصس اندر یت حجرہ خاصس امی صاحب اس پانشون پروردگار واللہ یاسمک من الناس یا یمس پروردگار پانش ونن پب عزت گا پس میں چان عزت قسم یا رسول اللہ تو اس معلوم اکثر چھ مول موج تمس بچ سن قسم ہاون یوز بچ ہنا ٹوٹ چھ آسن یم سن زیادہ پامت شفقت چھ آسن یتھے پوٹ ہاون قسم مبارک ارشول پروردگار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر خوشی چھ گسن حالانکہ عقل چھ ونن زی کافرن گچھا کمی پہمت آسن مسلمانوں کھوت دشمنن گچھا کمی پہمت آسن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند کھوت مگر کہنی پرسن وول ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ اس اور پروردگار اس گئی خوشی آزمائش مز ترون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل دشمن اسلام سپور لوئی ستاون دشن دلوئی ستاون کھوڑ دلوئی ستاون او تتامیت و دشمن ان تعداد دشمن بن وقت مٹنگ اس کرون قتل نوز باللہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل سوزش گئی مگر پروردگارن سوز وہی تیاشی وطن تراؤن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطن مبارک پہ تراؤن مکہ شریف پہ تراؤن یسرب گنیو تشریف حضرت محمد رسول اللہ ادت تامیت اوش مدینہ طیبہس یسرب ونن یسرب اوش ونن مدینہ طیبہس مگر ییل مدینہ طیبہس کن تشریف نیو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسرب رودن وی مدینہ سناو کی مدینہ سپیوناو مدینہ المنورہ یسرب مونتت شہر پاکس طیبہ سناو یسرب مونتت شہر پاکس طیبہ سناو چس جان شوبان ناوت تھو دان مدین چس جان شوبان ناوت تھو دان مدین مگر مدینہ اس منچ سے کی مودا مدینہ اس منچ سے کی لیو مسلمان کیا کرنے کا سنتور سون دل کیا جاسن پرت سائی فپرا پرت سات فپرائی کرن اس وات ہوں مدینہ سکن کیا جو تتمن شو بے شک حضرتن ہند قبر مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تتمن شو بے شک حضرتن ہند قبر مبارک تا روز محشر عزتک باران مدینس تتمن شو تامت ڈاب ترویت صادق المصدوق حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ پیوتر مکہ شریف پیوتا اتراؤن مدینہ سکن پیوتا تشریف نیون حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بکر صدیق تلک سوت اور
يلي مقامي كباس نزيك ووت حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم او دتا مت بوزو د پد می جمعه سندر اگر چ می ایت مبارک بدل توج ور گرم مکمل یا جیل مدینه طیبه استامت ووت حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا بکر صدیق رضی الله عنه چسوت اور وادي سمکھو کباس نزدیک ابو برائدہ اسلمی رضي الله عنه مگر امتنو تتامت ايمان ونمت يا بني رکاوت حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برائدہ سکرک سوال اي شخص تگشی ناو امسو چه شیط پارد چه مسود شیط انسان چه مسود ابو برائدہ سود ام دوب نه شناو برائدہ اسلمی یا رسول الله صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و سلم مخوت برائدہ حکمانه گو ٹھنڈ کیا بردہ تم چھ عربی اس مزمانن ہندرس اور چنیش میل استل شانتی چنیش چن چمز آس شانتی نرمی ٹھنڈک ساشک تیز مزاج توند مزاج دبن کمی قبیلوک شک دبن بشوس قبیلے بنو اسلم یا ز ابو برادہ اسلمی دبن اسلم چ درم سلامت مس گو چنی شمیل استل سلامت شانتی یلی بوز ابو برادہ اسلمین دبن تو شاز می ان ناوک مانے تے پتہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یگو متاثر ام کر اسلام قبول ام سوت اون ام سدیم د سادن ولس حوارس یم رکاوٹ بنیو اس امیت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو سار و ایمان یمو کر بیت با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو برائدہ اسلمی کو مخاطب دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانن ہز گس آسن مدینہ سکن پگن خاطر کان جنڈ اور ابو برائدہن بنو بڑ اخ جنڈ اسلامک یہی جنڈ لوگو کو لہراون تے پگن چھ مدینہ سکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مقام قباء ہس پٹ کرک اخ مسجد تیار یتن آو چھ مسجد قباء يتمز عز اجز هوجس زراكوز نماز ادا کرنس چ اكي عمروك ثواب چ گڈنش مسجد مسجد قباء يستعمير کر سيرت ابن هشام لكن دبن 14 دون کر قیامت حضرت محمد رسول الله بخاري شریف اس اندر چ بخاري خوالن متن 14 دون کر قیام اور سیرت نگار لکھنا ام خود زیاد کرو قیام اور دوگن ام خود یہاں برو ام خود کم ہوئی ٹائم اس ٹھہرے مقام قباس پٹ اور سیرت نگار لکھن دبن مسجد لوجک تعمیر کرن ات لوگ کن دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرسی پٹ بیہت ہمس نے باقین تماش وشن اس کن زٹن بوٹ مسجد بنو صدر مسجد بنو زوٹ یہ لکٹن لکٹن تھاون کم پان پکن ات سپانس کم کرن خطر آسن پان تیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان انن مسجد پاکس خطر کنی اور سیرت نگار لکھن دبن صحابت الکبار اس مز ونن یل کنی کان کن کاس گو باسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمت پکن ونی اور صحابتن او صحابن اس نے برداشت گسن یہ زیاد گوب کن تل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہز یم اس مخاطب گسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو محض تلیو یم اس از تلو پانے راوی لکھن تبن ساری مبارک سو دیو اشارے مبارک کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اس سلاوان دبر اس تو روز دور پانے تلی کن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایچ سوئی مسجد یت مسجد مز ونکن چھو اکی عمروک ثواب اگر ات مز زرکوس نفل نماز پری درائی ام مقام پٹ یل مدین نزدیک و مدینس مز لکٹ لکٹ بچہ اشعار پڑن
طلع البدر علينا من سنيات الوداع أزراي زون نب نب كرون زون جين واجن يا نب نب كرون فاران شو آفتاب شو يوون مدينة سكون حضرت محمد رسول الله يمسوريش انتظارس مگر ساروی مسلمانو اوس نے دیدار کرمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری مدینک مسلمان کھت مکان کن چھتن بیٹھ ام کھت مکان تین امن کوٹ کن سلیبن بیٹھ کھت مدینک لوک لکٹ بچ دے اور ام پت لگی مدوئی گن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بكر الصديق رضي الله عنه كرن بيان دبان يمن اوس فير غسن مي باشو مدين كن لوكن كو فير بوشسا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كن حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم چه نبي اخر الزمان يمن اوس اجدان مز فير غسن كازي مو اوس نو ديدار كرمت دبان يلمي يهان باشه مي ووش فيك بيت پنن صادر مبارك يهي ثوم شان مباركن بيت حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا دوش مباركن بيت فيكن بيت حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مكر پانن پان پريتند زبوچس نبي بچس نبي سن امتي بچس ابا بكر صدیق رضي الله عنه يدوس نو برداشت گسن يدي اگر زيت سو چاز گام بیاخ پگن نئی پالو لگی تمش باسن ہم گسن دپن یوه چیزوت مگر ابو بکر صدیق اس گنی یہن برداشت دپن یمن گس پانے ام سے محسوس زی چھو یم امت کو امتی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل مدین کن یمن جو پڑی نزدیک ووت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل یمن خیمن نبر کن ووت مدین ساری لوک سے انتظارس زی سونی نت سون ان تشریف حضرت محمد رسول اللہ اسعد بن زرارا چھ انتظارس یس بڑ بار امیروس مدینک مسلمان انصار ساری چھ انتظارس سن سی گرس مز ان تشریف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کسوا ناو چوٹ نے بیٹھ سوار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صاحب نے اس پہ تمس ہفتہ مس وچ میں گاڑی پت کن لکھمت القسوا کسوا اس تمس اوٹ نے ناو یت پر سوار ہو اس گسن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ میں وں تمس ڈرائیور جتا چلاون اس تو چگت پڑ گو برداشت تمس اوٹ نے ناو لکھن پن گاڑی یت اوٹ نے پر سوار ہو اس گسن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم سريش انتظارس رسول الله صلى الله عليه وسلم يس اوٹنی سوار ایم اوٹنی تل تشریف يووت اكس آنگنس من اكس انصار مسلمان سن آنگنس من يس ناو شو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ مزبان رسول صلى الله عليه وسلم امس لقب جت رسول الله صلى الله عليه وسلم میزبان رسول سوری اس انتظارس اوٹنی تھو تشریف اتھی ہن سے آنگنس مز بیٹھ پتھر اوٹن تشریف بول اوٹنی پیٹ بون حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ساروی صحابو دو مدین کیو انصارو تو بکتو انیوہ سون گر تشریف یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے مخوت اوٹن بیٹ تہند گرنی تشریف حضرت محمد رسول اللہ اے ابو ایوب انصاری سکوتا خوش نصیب سکرت میزبانی حضرت محمد رسول اللہ
صلى الله عليه وسلم قد تامت وادي مدينة طيبة سكن حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوس مختصر ياز هجرة مدينة حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم انهز آیت مبارک کر میں تلاوت سورہ مائدہ آیت نمبر 67 یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلغ ما انزل الیک من ربک واتناوہز صحابن کن واتناوہز انسانن کن صداوت یز دعوت چا رب العالمین سن طرف چھے ام سوزن چکن وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ اگر نحس چا یکورت اگر نحس چا امت از دعوت دس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن لَمْ تَفْعَلْ اگر نچا کورت فما بلغت رسالته تلکرت نچا حق ادائیگی تلکرت نچا پروردگار سوز فرمان برداری برابر کیم اور والله یعصمک من الناس اور رب العالمین حض کری چا مدد اور رب العالمین حض بچائی چا لوکن مز یا رسول اللہ اور سیرت نگار لیکن دبن اوتت تامت اوز رسول حاشمی صلی اللہ علیہ وسلم پنس پانس اخ نگے بان تھون اخ گار تھون سوچ بعض اوقات اوز انس بن مالک آسن بعض اوقات اوز بے کان صحابی آسن یموش آسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوچ پکن زیمن ما واتنائی کان تقریب زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور یہ تھے پڑھ وارے صحابی تیم اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون نے رہان صحابی آکو سوید آسن صحابی زوی سوید آسن ہمیں بحثیتی گار آسن ہمیں بحثیتی نگہبان آسن مگر یہ آیت مبارک نازل گئی واللہ یعصمک من الناس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہز بچائی لوکو نش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پروردگار چاہز کری مدد پروردگار ان اللہ لا یهد القوم الكافرین پروردگار چن کافرن ہدایت کرن وول پروردگار چن کافرن مدد کرن وول پدمی جمعہ سندر آج تو معلوم میں ونیاو اسی مو سوزش بنو قتلش یوز اک سوزش زندگی مبارک اسمان چھ صدہائی لیٹ اومد قتل سوزش بناونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق یہ مومن چھ نو سوزش شام سے بناونا قریش کی طرف اور ترے سوزش شام سے یہودن ان طرف بناونا ہے قتل کرو نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ترے سوزش شامس بدو قبائل کی طرف یوس اک قوم اک بدو ایمن وننس ین طرف شامس ترے سوزش بناون ترے لیٹ آمس سوزش بناون اس کرون قتل اس واتناون شہادت اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اک سوزش شامس منافقن ہن طرف تی بناون اک سوزش شامس شاہ ایران ایران کس بادشاہ سن ذریعہ سنناوز خزر و پرویز یہاں دے طرف چھوم سوزش بناون ہم آئے صدہ نائلت شامز قریشن ان طرف تریلت یہودن ان طرف اور تریلت بدو قبائلک طرف دویلت شامز اگلت منافقن ان طرف اگلت آمز شاہ ایران خزر و پرویز اند طرف آمز سوزش بناون شہادت سواتناوہن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت ابن حشام لکھن دبن
دنیا اس اندر آج نہ کون ہم جو غالبن لکمت غالبن آج نہ دنیا اس اندر کون تے یوت انسان ہمس انسان اس متعلق یتھا لٹ چھ آمز قتل سوز بناو یتھا لٹ قتل سوز آئے بناو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق اور پرتویز کور امینش سوسنش باخبر پروردگارن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرتویز بچو دشمنو نش پروردگارن محمد رسول اللہ امیون نس واللہ یعزمک من الناس ان اللہ لا یهد القوم الكافرین سہز بچائی دشمنن ہندی شرنش پروردگار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گڈنش سازش یل کوئی صفحاس پٹ اعلان کر نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت گئی آیت مبارک نازل سورہ ہجر آیت نمبر 94 فسدع بما تؤمر بس واتنا واز سکر حض تھی ایچا حکم شیومت کرنا از طرف حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یلی آیت مبارک نازل گئی حرم پاک اس ملنو تشریف محمد رسول اللہ کعب کے سانس ملنو تشریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ام پت کرک اعلان اعلان کرک اشہد ان لا الہ الا اللہ و ان محمدا عبده و رسوله بچوس گواہی دیوان پروردگار اس بغور چن کوئی شریک اور بچوس تسند یاز پیغمبر تو تسند رسول ام کے اعلان یل کر حرم کعب کے سانس مز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل مشرکین مکہ بوز ابو جہلن بوز ولید بن مغیرہن بوز تو کرو سب برابر پاتچن من جگہ اس کرو سب برابر کس وسٹ ائٹ کس بروٹ پمت اس یل ابو جہلن بوز ولید بن مغیرہن بوز عتبہن بوز شیبہن بوز ہم گئے لاڑن لاڑن خانے کعب کے سہنس منز اور ام پد روٹک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت لوگو قتل کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتامت پہ نظر حارث بن ابی حالا رضی اللہ عنہ حارث بن ابی حالا یس حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ اس نیچو گڈنے کس کھاوند سوند بے بوزو حضرت خدیجہ الکبریٰ یس رضی اللہ عنہ اس گڈنے کس کھاوند سن نیچو حارث بن ابی حالا ایم سی پہ نظر کتا ہے یہ موشو رٹمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لڑن لڑن او حارث بن ابی حالا ام دت سارنی دشمنن دگ یمن دشمن نش بچون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوڑن یمن دشمنن نش ام پت گئی لڑن لڑن پنس گرس کن پنس حجرس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یمو روٹ حارث بن ابی حالا اور یہ واتن او واتن او شہادت اس اسلامک گنڈک شہید اسلامک گنڈک شہید چھو حارث بن ابی حالا اس خدیجت الکبرہ سن نیچوس ایم گنڈت واتن آونو شہادت اس پانن پان دفاع خطر ڈیفنس خطر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث مبارک چھو سیرت النبویہ سندر جلد نمبر 1 پیج نمبر 314 اور یہ کو گڈنچ قتل سازش اس کرنے آئے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دویم سازش قتل آئی کرنے اس سے معلوم چھو زی
يم اوٹ آئی تھاؤن انام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زي يسمن قتل كاريا زند رائتي تمن دمو اس هات اونٹ اكس هات اونٹ ابا بكر صدیق سن بعد ذات اونٹ آئی انام تھاؤن اس تے پت میں جماعت اندر بوزو تریم سوزش آئی ابو جہل سن ذریعہ کرن ابو جہلن بلو ایک دو پنن قبیل اک زیٹ اور ام پت کرن یمن ست میٹنگ اگر نہ تو جلد باز ونیو اگر نہ تو می ونیو سچک تیز بوات ناون شہادت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنن قبیل کن دبن ہرگان تو می ناراض گسیو اگر نہ تو می ناراض گسیو بوات ناون شہادت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبیل والو دی اجازت ہے نیر سا گسا کرن قتل حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل دراو خانہ کعب کے سانس من شام سات نماز مز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل سیام باسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی نماز مز امین اخ بڑ کن پانس اتس مز امین بڑ کن پلا انہوں اتس مز یل سجد اسمز ویت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ یعصمک من الناس ابو جہل گو دون دون ام پت لوجن کن لائن سر مبارکس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ابو جہل رکیو یا واپس پنن قبیل والن کن ام کر واریا کوشش کن لائنش مگر کن چن وسن پتھر زمین اس بیٹ سر مبارکس کن چن کن وسن یا واپس قبیل والن کن قبیل وال گئے اس مخاطب اے ابو جہل چاہی یوت موکشی میلے امت بیوشن ام ساتھ کن بیج بچاؤ خطر ام ساتھ اس میں کن یس ہم حمایت کرہا یس مدد کرہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تل کیاز گو چاہی یوت موک یہ گو قبیل والن کن مخاطب اے قبیل والو میں چھو سمجھی ون امی صاحب بس کیا کیا جاس نکن بے ون بے اس میں بے وش میں آخ اونٹ بے وش میں آخ اونٹ یس نے میں آز تامت چھو وش مت زمین اس پر ہم اس میں عجیب وش دند ہم اس میں عجیب وش اچ یس سٹا خوف ناکوس يل بكوني وسوس هوان لاين رسول الله صلى الله عليه وسلم ان كن يؤوت اسم لادن هوان يوس مي كين هوان يؤوت اسم كين لادن بوسوس امي موجو واپس پت پت پگن اور مهش نكوني لوي حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اور یہ گو تریم قتل و خیرات یہ گئے تریم قتل سازش یس کرنا آئی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی خوال سیرت ابن حشام سندر جلد نمبر آخ پیج نمبر زت نم نمت اور الرحیق المختوم سندر دوش امی خوال پیج نمبر اکھت تاکونزا صفی الرحمن مبارک پوری سبن تیورمت الرحیق المختوم سندر اور سورم قتل سوزش عقبہ بن ابی معیط امی کر قتل سوزش حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوز امی ساتھ تو اس خانے کعب کی سانس مز نماز پڑھن محمد رسول اللہ نماز اس پڑھن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقبہ بن ابی معیط آؤ امیترو صادر صادر گردن مبارک اسمن امیترو گردن مبارک اسمن صادر نماز دوران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امپت ہوتن دوئے واندو چار امپت ہوتن دوئے واندو ہوتن چار
اور راوی لکھن سیرت نگار لکھن سیرت یہ از بخاری کتاب المناقب اندر شی حدیث مبارک امام بخاری لکھن دپن یم یہ از رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چشمان مبارک آس یم درائی نبر پھٹ یم درائی نبر نانی شاہتن بند گسن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدامت پہ ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس نظر یا اولادن لادن می جتم اس دشمن از دک دبنس اتقتلون الرجل ان یکون ربی اللہ تو شوانا ام مجب قتل کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا چو سا کوئی ایش دبن اکیس پروردگار سن عبادت کریو مگر مسلمانن از حالت مسلمانن کچھ یوتا سے یہ سیکریفائس یاد مسلمانن کچھ یہ قربانی یاد کس قربانی چھ ام اسلام خاطر دزمز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممکن چھن مسلمان اس نماز تگن پڑھ نماز من چھ مسلمان اللہ اکبر کرن اشاسن پس بروٹ کن مقتدین کن وچھن ام چھن طریق پائی نماز پڑھنوک How to offer salah? Kut bort si namaz padam padam az Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ishan musalman as win pata? Amni shu bekhabar musalman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farmo yel namaz mas. Kaj ma wish aksar wang gundas mas musalman. Yim Allah akbar kor am pachas ni mod yor dachin khod wachan. Yim chan pathu yas ke din si namaz mas nazar thaw. Rasulullah sallam farmo ye tum to sajda as utrawan. شروع سے لے کر آخر تک آپ کی نظر وہاں تک ہی ہونی چاہیے تو اس نظر کا اس کنفائنڈ آسن تو اس نظر کا اس محدود آسن تو تھی تامت یو تامت تو اس سجد شتراون اگر تیر تھی چلن اگر گولی تھی چلن مسلمان کا اس نماز مز ہلن مگر مسلمان شاہ سن نماز مز دشن تھی وشن کھوڑ تھی وشن اس لئے کہ سیمن چیزن ہوں احتمام تو خیال کروں اور بیس حدیث مبارک اسمز الرحیق المختوم سندر امد حدیث مبارک صفی الرحمن مبارک پوری سبن بیج نمبر اخت پاس در راویہ حدیث حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ یا حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ اچھا راویہ حدیث دپن یل اقبا بن ابی معیتن چاڑ ہوت سادرے چیخ سجنیرت کرک سجنیرت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کرک سجک نیرت یار گارس کن دیتو کشار اے ابا بکر کچھو بچاؤنا از محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابا بکر آو لادن لادن امید دک امیس کوئی پرس امید دک اقبا بن ابی معیت اس دبنا سوشیانا یسن اموجب رسول اللہ سم شہادت اس واتن آون خدا چو سکوئی زی ایشوالن پروردگار سنزی ہوتے عبادت کریو ام پت بیاخ سوزش اس قتل چاہی کرن پونچم سوزش حضرت عمر رضی اللہ عنہ خطاب سن فرزند عمر رضی اللہ عنہ عمر ابن الخطاب امی کر قتل سوزش خانہ کعب اسم یازی اتمنش دار الندوہ اسم میٹنگ چلن اللہ رسول اللہ اسم اس متعلق آئے بار بار قتلن ایک سے صاحب اس متعلق ہے ہم چھ پریشان کرمی تم چھ تنگ کرمی دیش یازی مکس منشن اس پریشان کرمی اک دو دیاسن تم سودی مسئلہ بے دو دیاسن تم سودی مسئلہ حضرت عمر کو کھڑا یوس باغورت دبنا آز مٹاو بو نعوذ باللہ یہ مسئلہ یہ فتنہ ہٹاو بو آز واتنا ون شہادت از محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر فاروق دراو قتل کرنی محمد رسول اللہ لے کے تلوار فاروق گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو یہ دراو قتل کرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
وايت سمكوس نعيم ناوقك شخصا نعيم قوس مكويت بأي عمر قدراوك دبنا أذكر بكم تمام أزواتنا ونشهادة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تنشي فتن فولو متمكة سندر نعيم قوم مكويت أي عمر جشي معلوم سشي بيني تون مت فايت مهان تي إيمان أور بيمن دشي أور مت إيمان لارن لارن قوتي فير واپس مور يو ترن كور حضرت عمر رضي الله عنه ادرا واپس پانون گھر کن یا ووت بینی ہوند گھر امس پہ نظر یا زی اموش بینی گھر سندر تلاوت کرن قرآن مجید ام کر بینی تی تبدیش بیمس تی تبدیش یمن کرن زبردست سٹرکنس اور دراو عمر فاروق رضی اللہ عنہ اکلٹ قتل کرنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں امسا تلاوت کرن قرآن مجید فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم پروردگار من میں اس قسم تمیک یوت وچن شو زمین اس پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد شم قسم تمن چیزن ہود یمن تو ونی وشمت چھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن ون حز انہو لقول رسول کریم یہ قول مبارک شو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہون عمر فاروق شو بوزن یوس عربی زانن یوس دانا ام دوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلک خالتا جانن بیشی یتی مدر کلام ایک شاعر است ولا بقول وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر تلاوت اور یشن کو شاعر سن کلام عمر فاروق اس گیا شاعر سن کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیت مبارک پڑھ وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون یشن کو شاعر سن کلام مگر اکثر لوگ سن ات پٹ ایمان انن تو بنے ہے امی بوز میون دل حال دی یہ شاید جادوگر یہ شاید کہن کہانت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی بگن ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون اور چھنی کوش کاہن سن کلام مگر اکثر لوگ چھن ات پیڑ تدبر کرن اکثر لوگ چھن یہ قرآن مجید پڑن اکثر لوگ چھن ہمیں ذکر کرن اور نرمیو دل مبارک حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس اور دعا سن بروٹ کرمت پروردگار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم اے عرش والے پروردگار عزت اسلام اس کم سوید بے احب رجلائن دویو انسانو سوید یمو دویو انسانو مز گس اخ ایمانن یا ابو جہل نت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمر فاروق گو بے بینی ہندگار اموش دوبار بینی کھولمت قرآن مجید فاطمان کھولمت قرآن مجید حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس دوست مخاطب اے فاطمہ منشت پڑھتی یہ کلام حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس گئی مخاطب فاطمہ بھائی جان آسا سا ونن یا آسا سا بھائی آسا سا ونن تم نے ام خاطر چکڑ غسل کرو کیازی لا یمسہو الا المطہرون قرآن شن ناپاک انسان پڑھن حضرت عمر فاروق نے غسل کر ام پت کر تلاوت حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سورہ زخرف چکی آیات یا سورہ یاسین چکی آیات یا باقی قرآن مجید چی واریان جو ان آیات یا زی الگ الگ مفسر علیہ حکمت الگ الگ قرآن چی یا زی آیت دل پیڑ فاطمہ اور ام پت گو لارن لارن دار ارکم سکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دار ارکموس سجائے سمقام یدن خفیہ طور اس دعوت دیون
يازي يمن كافر حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن نيس ايمان يمنس اتي هشناون دار اركمس مز حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الى دار اركمس مز ووت درواز خطخطون درواز بدل نظر اي دين ود گس ود چھ پگن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت حمزان چھ ام بروٹ یون مدیمان ود تامت چھ کنتاج ون مدیمان امام چھ کنتاج یم حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ حضرت حمزہ کو مخاطب اگر رت گرز چھ عمر اومت تیل چھ اس قبول اگر ون نوز باللہ قتل کرنے چھ اومت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیل چھ وعد کرن حمزہ پروردگار سوت زی ازے تلوار سوت کرن قتل ازے تلوار سوت کل حمزہ ہلاک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مگر لے کے تلوار فاروق گھر سے قتل کرنے چلے تھے نبی کو پاس پہنچے تو یوں عرض ان کی میرے محبوب کلمہ پڑھا دو ان نزدیک وہ دار ارکمس مز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میت ونیو حض پروردگار سن تعارف کرنے حض میت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ایمان انن اسلام کرن قبول یہ اس قتل پونچم سازش شیم سازش کیا اس قتل شیم ملٹ یلے قتل سازش آئی بناون ابو طالب اس نش آئی ہم دشمن علم چپر گئے ناکا ام پت گئی اس مخاطب ابو طالب اس گئی مخاطب زی ابو طالب وین کرتا اس سید اک سودا اس دم ہوئی سے محمد بن عبداللہ اس بدل امارا ناو کا جوان اس ولید بن مغیرہ سن نچوس امارا یا سن ناوس ہے اگر چاہ راشنوش اس آئند خود خوبصورت نوز باللہ یہ خوبصورت یہ رچن سے ایزن اند بدل حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ روز بے برابر دیتی انسان اس بدل دیتی انسان جوان اس بدل دیتی جوان ایزن اند بدل حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کو ایمن مخاطب اے نادانو تو یہ کتھ گاٹک سودا چھو میں ونن تو چھو اس ام موجب ونن تو چھو میں ام موجب دبن اج دن عدل بدل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امارا حض بدل تو یہ وات نو شہادت اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دم نہ بہار گز گسن اگر تو میں وین زور کرو امارا حض بدل دم ہو پن نیچو حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ بدم ہو تو پن نیچو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از بدل مگر ہیکن بدلویت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس امارا حض بدل ابو طالبن چھ واریا گمخاری دسمس واریا گمخار رودمت یت امت اس یت گمخار رودمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امو کرے واریا سازش کوشش قتل کرنا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اوٹم سازش اس آئی کرنا عمیر بن وحب یسن نیچوس جنگ بدرس مز اومد گرفتار کرنا یسن نیچوس جنگ بدرس اندر اومد گرفتار کرنا یمائش ایک سال زفرد بیت حتیم اس نش کھانے کاب کی سان اس مز بیت پانوین کرن مشوار بین کیا جی مسوس اومد نیچو گرفتار کرنا عمیر بن وحب کو صفوان اس مخاطب اگر نہ بہ قرض دار آسا اگر نہ میں اہل و عیال آسا بے آسام قرض
بوشان پنس پانس بگسا یتھے پونٹ ننگ تلوار ہت نن تلوار ہت بواتن آوان شہادت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفوان گوس مخادم اگر چام خاطر تیار چھو اگر چام خاطر تیار چھو نیر گس مدینس کن واتنا ان شہادت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون سوری فارملٹی چون یس قرض چھو یا چون چونیم ضروریات چھ یم وال پانے نکھ چانن بچن کرنا بو پانے کھاونو تو چاونو انتظام یب پانس اس کھاون تی کھاونا وقت چون حلوی آلت نیر واتنا اون شہادت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دراو تلوار تیز کرت مدینہ سکن شہادت سواتنا اونی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل مدینہ طیبہ سکن ووت یل مدینہ سمز ووت یل نزدیک ووت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل نزدیک ووت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایتن جمر فاروق رضی اللہ عنہ امسیل تلوار کن پہ نظر عمر عمرن کر تلوار پانی حضرت عمر رضی اللہ عنہ رکو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبس تراونی میں کن ول سوزن میں کن مگر یلی نزدیک ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس بیوٹ روب امس بیوٹ دہشت اور دہشت کے روب امیج نے تلوار تلتے ام کر امی سات اسلام قبول در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفوانوس انتظار اس کر دم مکن گفارن خوش خبری مگر یل ام یبوز زی عمر بن وہبن شورمت ایمان با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یگو سٹا غمگین د سٹا ناراض اور یگو س صاحب عمر بن وہب یہ ذری مکس مثبت واری بنی مسلمان یہ اسلام ان سوت واری بنی یاز مسلمان یوس اوٹم سازش سازش قتلچ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم باقی نو س شای کرن تم کرو نئی جمعہ صدر بیان انشاء اللہ المستعان رب العالمین کرن سن حمد گام دور ثانی پریشانی دور